اللہ کا جلوس پورے شہر اکبر کو رفتار سے گھوم کر جامع مسجد کے دروازے کے پاس جو صدر دروازہ ہے یہاں پہ سارے لوگ کھڑے ہوئے ہیں, ادب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, اور یہاں پہ کیا ہونے والا ہے آخر میں, یہاں پہ صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کیا جائے گا, شیریں تقسیم کیا جائے گا, اس کے بعد اس پروگرام کا اختتام ہوگا. آئیے چلتے ہیں, صلاۃ و سلام میں شامل ہوتے ہیں. یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیک, یا رسول سلام علیک, یا حبیبی سلام علیک, صلوات علیک, تیرے در کی حاضری کو, تیرے در کی حاضری کو جو تڑپ رہے آقا, تیرے در کی حاضری کو جو تڑپ رہے آقا, انہیں جلدی تم بلانا, مدنی مدینے والے, یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیبی سلام علیکا, صلوات علیکا, تیری جب کے دید ہوگی, جب میری عید ہوگی, تیری جب کے دید ہوگی, جب میری عید ہوگی, میرے باپ نے تمانا, مدنی مدینے والے, یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی میری آنے والی نسلے, تیرے عشق میں ہی مچلے, میری آنے والی نسلے, تیرے عشق میں ہی مچلے, انہیں نیک تم بنانا, مگنی مدینے والے, یا حبیبی یا رسول اللہ سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا, صلوات علیکا, میرے غوث کا وسیلہ رہے ساتھ سب قبیلہ, میرے غوث کا خلد میں بسانا, مدنی مدینے والے, یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیبی سلام علیکا, صلوات علیکا. حضرات بہت بہت آپ کا شکر گزار ہے انتظامیہ.